علی علی کرنا نہیں بھولنا. آج تک دنیا کے پوچھنے کا غم ہے کہ دنیا ناراض ہو جائے گی علی کا نام لگانے سے؟ علی کا نعرہ لگانے پہ دنیا ناراض ہو جائے گی؟ نہیں نا. تو پھر ہاتھ اٹھا کر بولو ہم رس جاوے دنیا, ہم رس جاوے دنیا, یہ نعرہ نہیں بھولنا, نہیں بھولنا, نہیں بھولنا, علی علی کرنا نہیں بھولنا, نہیں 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 بھولنا, نہیں بھولنا, علی علی کرنا نہیں بھولنا, نہیں بھولنا, نہیں بھولنا, علی علی کرنا بولنا. جس کو یہ شعر یاد ہے ذرا ہاتھ ہاتھ بولو, اے دردا دیوانا میں بندہ مستانا, میں ہے تیری پروانا, جانا ہے جب جانا, نبی پاک نے فرمایا جس جس دا میں مولا اس اس دا علی مولا. ہاتھ اٹھاؤ سرکار محمد دا, او سرکار محمد دا, سرکار محمد دا, یہ خطبہ نہیں بھولنا, نہیں بھولنا, علی علی کرنا نہیں بھولنا, نہیں بھولنا, بھولنا نہیں بھولنا, علی علی کرنا نہیں بھولنا. دشمن رسالت دا منکر جو علی دا حقدار لعنت دا, انصار زمانے نو, انصار زمانے نو, یہ دسنا نہیں بھولنا, نہیں بھولنا, علی علی کرنا نہیں بھولنا. جواب جان صاحب کو بھولنا, علی علی کرنا نہیں بھولنا. آخری بلا پیش کر رہا ہوں.